बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ जो हमारे इन्फ्लुएंशियल CEOs और जो लीडर्स हैं बिज़नेस कम्युनिटी के, एजुकेशन कम्युनिटी के, वो आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। और ये जो हम लॉन्च कर रहे हैं आज जुनून एक्स टॉक्स, इसके आप इब्तदाई स्पीकर्स हैं। और मैं ये समझूंगा कि अब इस इनिशिएटिव की कामयाबी भी आप ही के ज़िम्मे होगी। इसमें सिर्फ मैं या मेरा स्टाफ गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी से आपको फैसिलिटेट करेगा। आपने दोबारा इसमें शामिल होना है, हमें स्पीकर्स प्रोवाइड करने हैं। इसका नाम जुनून क्यों रखा गया, और मैंने आपसे ये बात पहले ही करनी शुरू कर दी है। जुनून इसलिए रखा गया कि हम चाहते हैं कि वो जो हमें आप लोगों में जो एक सक्सेसफुल, ऑलरेडी एक यंग एज में सक्सेसफुल मेंबर ऑफ दिस सोसाइटी हमें नज़र आते हैं, हमें एक ख़ासियत एक आप में नज़र आती है। वो ये है कि आप जो भी काम करते हैं उसे जुनूनियत की हद तक पहुंचकर उसमें काम करते हैं। यानी आप में एक ऐसा पैशन मौजूद है कि जो काम भी आपके ज़िम्मे लगाया जाएगा आप उसे बेहतरीन तरीके से, सबसे अच्छे तरीके से करेंगे। और इस वक्त हमारी नस्ल नौ को जो ज़रूरत है वो इसी तरह के काम की ज़रूरत है, इसी तरह की बात की ज़रूरत है कि काम तो हम सब लोग कर ही लेते हैं जो हमारे ज़िम्मे लगाया जाता है, लेकिन शायद वो जुनूनियत जो हमें आप जैसे कामयाब लोगों में नज़र आती है वो हमें इनमें अभी नज़र नहीं आई। इस साल गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में हमने जो मंत्रा अपनाया है वो मंत्रा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल के एक शेर से हमने अख़ज़ किया है। और डॉक्टर मोहम्मद इकबाल का शेर ये है, और डॉक्टर मोहम्मद इकबाल से हमें बहुत सी रहनुमाई लेनी है, उनकी तालीमात से नतीजे अख़ज़ करने हैं। क्योंकि डॉक्टर मोहम्मद इकबाल जैसे आप वहाँ देखते हैं कि वो इसके इब्तदाई तालिब इल्मों में, इस कॉलेज के इब्तदाई तालिब इल्मों में उनका शुमार होता है। 1895 से 1899 तक उन्होंने यहाँ पढ़ा। उन्होंने अपने एक शेर में, और ये वो कैफियत है कि वो नस्ल नौ के लिए बहुत परेशान है। ये वो वक्त है हमारे बर सग़ीर पाक व हिंद में कि जिसमें मुसलमान एक जंग आज़ादी के बाद एक पिटी हुई कौम है, और ख़ुसूसन हमारे बच्चे जो हैं, हमारी नौजवान जो हैं, वो डिसओरिएंट हुए हैं कि उनका क्या मकसद है, उन्होंने कहाँ जाना है, किस तरीके से उन्होंने कामयाबियाँ हासिल करनी है। और उसी बात को वो कहते हैं, जवानों को सोज़े जिगर बख्श दे, मेरा इश्क मेरी नज़र बख्श दे। यानी वो जो परेशानी, जो वो कैफियत से ख़ुद गुज़र रहे हैं, वो चाहते हैं कि हमारे जवान भी उसी परेशानी को, उसी सोज़े जिगर को पहचाने। उसमें वो कहते हैं, खिर्द को ग़ुलामी से आज़ाद कर। खिर्द से मुराद अक्ल व फ़हम है, यानी ऐसा अक्ल व फ़हम हो कि जो हमें मुख्तलिफ़ किस्म की परेशानियों से आज़ाद कर दे। खिर्द को ग़ुलामी से आज़ाद कर, जवानों को पीरों का उस्ताद कर। अब जवानों को पीरों का उस्ताद कर, ये इतना बड़ा मिसरा है, इससे इकबाल की क्या मुराद है? क्या वो हमें ये कह रहे हैं कि अब बस आप तालिब इल्म बन जाएं और जवानों को पढ़ाने दें सबक? नहीं, उनकी मुराद ये है कि अगर बुज़ुर्ग कोई काम अच्छे तरीके से नहीं कर पाए तो उनकी अब ये ज़िम्मेदारी बनती है कि वो जवानों को इस तरीके की अक्ल व फ़हम दे कि वो कल को वो मुश्किल काम जो मेरी और आपकी जनरेशन से नहीं हो पाया, वो मुश्किल काम वो कर सकें। तो आज मेरी मुख्तसर सी टॉक का मौजू यही है कि हमने जवानों को किस तरीके से वो ख़ुद आगाही देनी है, वो एहसास व शऊर देना है कि जिससे ना सिर्फ वो अपनी रहनुमाई अच्छे तरीके से कर सकें, बल्कि कल को मुल्क की रहनुमाई की, मिल्लत की रहनुमाई की बागडोर अपने हाथ में संभाल सकें। तो एक जगह इकबाल कहते हैं, उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नज़र आती है उसको अपनी मंजिल आसमानों। ये अकाबी रूह से क्या मुराद है इकबाल की? कौन सी ऐसी सिफ़त है उकाब में कि जो वो चाहते हैं कि हमारे जवानों में शामिल हो जाए और उनको फिर अपनी मंजिलें आसमानों में नज़र आनी शुरू हो जाए?
اور اس شعر کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ شعر اقبال نے اس وقت لکھا تھا جو ہمارا کوڈرینگل ہاسٹل ہوتا تھا، یہاں پر قیام پذیر تھے، یعنی انہوں نے آسمانوں تک پہنچنے کی باتیں اسی وقت شروع کر دی تھیں جب وہ ایک نوجوان طالب علم تھے گورنمنٹ کالج میں۔ اقبال کہیں پر اس جگہ بھی کہتے ہیں، جوانوں کو میری آہ سحر دے، پھر ان شاہین بچوں کو بالوں پر دے۔ شاہین کا تصور پیش کر رہے ہیں، شاہین سے تشبیہ دے رہے ہیں جوانوں کو۔ وہ کون سی ایسی بات ہے جو اللہ تعالیٰ نے شاہین یعنی اس پرندے میں پیدا کی ہے کہ جس کی طرف اقبال بار بار ہمیں نشاندہی کر رہے ہیں کہ آپ اگر اس پرندے جیسے بن جائیں تو ہماری قوم کے مسئلے حل ہو جائیں۔ تو آئے ہم دیکھتے ہیں کہ اس پرندے میں ایسی کیا خاصیت ہے کہ جس کی طرف اقبال بار بار نشاندہی کر رہے ہیں۔ شاہین عقاب ایک بلند پرواز پرندہ ہے، یعنی اب ہمارے جوانوں کو تشبیہ اگر عقاب سے دی جائے گی تو اس کا مقصد یہ ہوگا کہ ہمارے جوانوں کے مقاصد جو ہیں وہ بلند تر ہونے چاہیے، اس میں کوئی پستی نہیں ہونی چاہیے، اس میں کوئی کمپرومائزز نہیں ہونے چاہیے۔ تو یہ پہلی خاصیت ہے جو وہ نصیحت کر رہے ہیں، اور اکثر دعائیہ لفظوں میں علامہ ڈاکٹر محمد اقبال جو ہیں وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میرے بچوں میں جو ہے بلند پروازی ہو۔ اس کے علاوہ شاہین کی آنکھ دور تک دیکھ سکتی ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ دور اندیش ہونے کی نصیحت کر رہے ہیں ہمارے جوانوں کو کہ خالی آج یا کل کی پریشانی نہ کریں، بلکہ وہ پریشانی کریں جو کل کو آپ کو اور آپ کی قوم کو ترقی کے بہترین مقاموں پر پہنچا سکے۔ تو لہٰذا یہ دور اندیشی جو بلند پروازی ہے اور دور اندیشی ہے، اس سے وہ اپنے جوانوں کو تشبیہ اس لیے دے رہے ہیں۔ شاہین کسی اور کا مارا ہوا شکار نہیں کھاتا۔ اس کا کیا مطلب ہوا کہ شاہین ایک بڑا خوددار پرندہ ہے، اور اسی خودداری کو علامہ اقبال جوانوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ مجھے وہ جوان چاہیے جو اپنی کوشش اور محنت پر انحصار کرتے ہیں، انہیں دوسروں کا فکر نہیں ہوتی، بلکہ وہ اپنی صلاحیتوں پر پورا یقین رکھتے ہیں اور خوب محنت کرتے ہیں۔ شاہین آشیانہ بنا کر ایک جگہ پابند ہو کر رہنا پسند نہیں کرتا، وہ اپنے شکار کی تلاش میں اونچے سے اونچی چٹانوں میں جاتا ہے، گہری سے گہری ویلیز میں وہ سفر کرتا ہے۔ اس سے کیا مراد ہے؟ عموماً ہمارے بچوں کو ہم نصیحت کرتے ہیں کہ کسی ایک جگہ کا ہو کر نہ رہ جائیں، چاہے وہ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی ہی کیوں نہ ہو، اتنی اچھی یونیورسٹی شاید ہی پاکستان میں اور کوئی ہو، لیکن ہم پھر بھی ان کو یہ کہتے ہیں کہ اپنے مقاصد کی کامیابی کے لیے، علم و فنون کے حصول کے لیے آپ کو جو بھی جگہ دوسرے اداروں میں جانا پڑے، آپ کو انڈسٹری لنکیج کے لیے، آپ کو سوسائٹی لنکیجز کے لیے، سوسائٹی میٹرز کے سمجھنے کے لیے آپ کو اپنے انسٹیٹیوٹ سے نکل کر باہر دوسری جگہ جانا پڑے، آپ ضرور جائیں۔ آپ کو ملک سے باہر بھی جانا پڑے تو اس وعدے کے ساتھ کہ آج آپ جا رہے ہیں، کل آپ واپس بھی آئیں گے۔ میں نے جس طرح میری مثال یہ ہے کہ میں نے تقریباً 30 سال دنیا کے بڑے بڑے اداروں میں خدمت کی، اور پھر اس کے بعد میں سب کچھ چھوڑ کر پاکستان واپس آیا، اس وجہ سے کہ میرا صحیح مقام جو خدمت کرنے کا مقام ہے وہ یہی ہے، یہی میرا الما میٹر تھا، میرا مادر علمی تھا۔ تو جو آخری بات جو شاہین کی ایک بہت بڑی صفت ہے، اس کو فکر و استغنا کے نام سے جانا جاتا ہے۔ فکر و استغنا سے کیا مراد ہے؟ عام ڈکشنری اگر میں اردو کی دیکھوں تو وہ اس کے معنی بتاتے ہیں بے نیازی، بے غرضی۔ اگر میں اس کی تصوف کی ڈکشنری میں استغنا کے معنی دیکھنا شروع کروں تو مجھے پتہ چلتا ہے کہ صرف اور صرف خدا کا ڈر ہمیں کرنا ہے اور اس کی طرف رجوع کرنا ہے، اور باقی ساری چیزیں دنیا کی جو ہیں وہ اس کے سامنے گھائل ہیں۔ میں ایک دفعہ پھر بہت بہت شکر گزار ہوں اپنے تمام سی ای اوز کا، تمام جنونیوں کا، کہ آج سے آپ لوگ جو ہیں جنونی کہلائیں گے،
جو اسپیکر یہاں بولے گا اس فورم پہ وہ جنونی کلائے گا، اور مجھے امید ہے کہ آپ کی اس جنونیت سے ہمارے اسٹوڈنٹس کو بہت سا فائدہ ہونے والا ہے۔ جو ایک بڑا فالٹ لائن مجھے نظر آتی ہے اپنے اسٹوڈنٹس میں، وہ یہ ہے کہ بڑی انڈیفرنٹ اسٹیٹ آف مائنڈ ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ کی جنونیت جو ہے وہ کچھ سپارک پیدا کرے بچوں میں کہ اب ہم نے کچھ کر کے دکھانا ہے، اب ہمارے ملک پہ، ہماری قوم پہ کوئی مشکل وقت آئے گا تو سب سے سامنے ہم پائے جائیں گے کہ ہم اپنی محنت سے، اپنی صلاحیت سے اپنے ملک کو، اپنی قوم کو ترقی میسر کریں گے۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ لانگ لیو گورنمنٹ کالج یونیورسٹی، لانگ لیو پاکستان۔